अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। एक बार फिर खुश आमदीद आपको आपके अपने चैनल UMB Astro Quotes पर। आज हम बात करेंगे एक ऐसे फलकियाती लम्हे की जो हमारी जिंदगी में नई तवानाइयाँ, नए दरवाजे और नई राहें खोल सकता है। जी हाँ, 14 मई रोज प्यार और रोशनी का बाद सूरज दाखिल हो रहा है खूबसूरती, मोहब्बत और मादी राहत के बुर्जे शोर में। ये वक्त 14 जून तक जारी रहेगा और हर बुर्ज हर लगन पर अपने अनोखे असरात छोड़े। क्या आप जानना चाहते हैं कि सूरज का शाही सफर आपकी किस्मत, तल्लुकात, रोजगार और रूहानियत पर क्या असर डालेगा? तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 14 मई से 14 जून 2025 तक सूरज जब दिलकश बुर्ज सोर में दाखिल होगा तो वो तमाम 12 बुरुज के लिए क्या पैगाम लाए। चाहे आप बुर्ज हमल से ताल्लुक रखते हो या बुर्ज खोद से, ये वीडियो आपके दिलो दिमाग और जिंदगी के नए दरवाजे खोल सकती है। तो वीडियो को आखिर तक देखें। शायद यही वो लम्हा है जब आपके सवालात के जवाबात और दुआओं की तबीर सामने आ जाए। सूरज का शाही सफर बुर्ज सोर में 14 मई तक 14 जून 2025 तमाम बुरुज पर असरात। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि आपका बुर्ज क्या कहता है। तो बुर्ज हमल यानी एरीज, सूरज का बुर्ज सोर में दाखिल होना आपके दूसरे घर को मुतहरक करेगा जो दौलत, आवाज, खुद एतमादी और खानदानी रिश्तों से मुंसलिक होता है। ये वक्त माली इस्तेहकाम और खानदानी ताउन के लिए नहायत साजगार है। आपकी गुफ्तगू में कशिश और वजन पैदा होगा जिससे आप दूसरों को मुतासिर कर सकेंगे। सूरज आपको वकार, खुद एतमादी और इजहार की ताकत अता करेगा। माली एतबार से किसी सीनियर, वालद या अथॉरिटी नगर से फायदा मुमकिन है, जैसे कोई सरमाया, कीमती मशवरा या तामुन। इस अहम असरात क्या होंगे आपके बुर्ज पर? अहम असरात: माली फायदे, आमदनी में इजाफा, पुराना कर्ज वापस मिलना या कोई खुफिया माली सोर्स खुल सकता है। खानदानी रबत, घर वालों से बातचीत बेहतर होगी लेकिन लहजे में सख्ती से परहेज जरूरी है। इजहार की ताकत, तकरीर, आवाज और अल्फाज के शोबों से वाबस्ता अफराद, रेडियो, यूट्यूब लेक्चरर्स को फायदा होगा। रूहानी मशवरा, अगर लहजे में आजी और दिल में शुक्र हो तो ये वक्त आपकी रूहानी तरक्की का जरिया बन सकता है। वालदैन, खासतौर पर वालिद की दुआओं से किस्मत निखर सकती है। हमल के लिए खसूसी वजीफा है, रोजाना सूरत अल कौसर 3 बार पढ़ें। रोजी में बरकत और जुबान में असर पैदा होगा। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस। जब सूरज बुर्ज सोर में दाखिल होता है तो ये आपके पहले घर यानी हाउस ऑफ सेल्फ को रोशन करता है। ये वो मुकाम है जो शख्सियत, जिस्मानी हालत, खुद एतमादी, रुझानात और जाहरी तासुर पर बराह रास्त असरअंदाज होता है। अब आपकी मौजूदगी लोगों को महसूस होगी, चाहे वो आपकी गुफ्तगू हो, अंदाज हो या जिस्मानी ज़बान। लोग आपकी बात को सुनेंगे और आपकी राय को अहमियत देंगे। ये वक्त आपके लिए है खुद को रीलॉन्च करने का, नए इरादे बांधने का और शख्सियत को निखारने का। यानी सूरज के जो अहम असरात आप बुरुज पर होंगे वो कुछ यूं है कि शख्सी ताकत, खुद एतमादी में इजाफा, चेहरे पर कशिश और लोगों पर मुस्बत तासीर। कायदाना रुझान, आप लीडर की तरह सोचेंगे और आपकी बातों में फैसलाकुन अंदाज होगा। एहतियाती पहलू, जिद, खुद पसंदी या हद से बढ़ी हुई अना से तल्लुकात में कशीदगी आ सकती है। सेहत का मशवरा, ये वक्त जिस्मानी तवानाई को बेहतर बनाने, फिटनेस पर तवज्जो देने और जाहरी शख्सियत को निखारने के लिए साजगार है। ताहम अगर पहले से कोई पुरानी बीमारी मौजूद है तो इसका खास ख्याल रखें। आपके लिए रूहानी मशवरा है कि अल्लाह का शुक्र अदा करें और आजिज़ी इख्तियार करें, क्योंकि सूरज जब नफ्स को ताकत देता है तो तकब्बुर का खतरा बढ़ जाता है। या नूर रोजाना 11 मरतबा पढ़ना रोशनी और अंदरूनी सुकून देगा। सोर के लिए अमली मशवरा, कोई नया आगाज करना चाहते हैं, यही वक्त है। अपनी खुदी को बुलंद रखें लेकिन दूसरों के जज्बात को भी नजरअंदाज ना करें। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज जोजा यानी जेमिनी। जब सूरज आपके 12वें घर में दाखिल होता है जो अखराजात, तन्हाई, बिरूने मुल्क अमूर, रूहानी रुझान और लाशोरी दुनिया का नुमाइंदा है, तो ये वक्त खुद को अंदर से बेहतर बनाने का होता है, न कि सिर्फ ज़ाहिरी कामयाबी पर तवज्जो देने का। ये वक्त आपकी शख्सियत में खामोशी, गौर फिक्र और इनफरादी इर्तिका को उभारेगा। सूरज का ये ट्रांजिट आपको दुनिया की बजाय अपने बातन की तरफ मुतवज्जो करेगा। अहम असरात, अखराजात में इजाफा, गैर जरूरी माली अखराजात या बिरूने मुल्क सफर पर पैसा खर्च हो सकता है। खुलूवत पसंदी, आप तन्हाई को पसंद करेंगे। मुराकबा, रूहानियत या तख्लीकी कामों में दिल लगेगा। बिरूने मुल्क फायदा, वीजा, इमिग्रेशन या गैर मुल्की मुनाफा से मुतालिक मुस्बत अमकानात पैदा होंगे। खुफिया दुश्मनों से बचाओ, छुपी रंजिशें या साजिशें सामने आ सकती हैं, मुहतात रहिए। रूहानी पहलू, ये वक्त जिक्र, इबादत, मुराकबा, सदका और नफल इबादत के लिए बेहतरीन है। सूरत फलक और आयतुल कुर्सी का विर्द रोजाना करे ताकि मनफी असरात से तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। जोजा के लिए अमली मशवरा, कोई नया काम शुरू करने से बेहतर है कि पुराने कामों को मुकम्मल करें। कागजी कार्रवाई, कानूनी मामला या हस्पताल सफर से मुतल्लिक तैयारी पूरी रखें। मुस्बत इस्तेमाल, अगर इस वक्त को अंदरूनी इस्लाह, रूहानी बेहतरी के लिए इस्तेमाल किया जाए तो आइंदा महीने आप नए जज्बे और ताकत के साथ सामने आएंगे। हमारा चौथा बुर्ज है बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर। जब सूरज आपके 11वें घर में आता है जो उम्मीद, ख्वाहिशों, समाजी रुवाबत, बड़े भाई और माली फायद से मुतल्लिक है, तो ये वक्त आपकी ख्वाबों की तबीर, नेटवर्किंग और माशरती तरक्की का होता है। ये वो मरहला है जब आपके पुराने प्लान्स, मकासद और मेहनत के नतायज सामने आ सकते हैं। अगर आपने गुज़िश्ता महीनों में सच्चाई, मेहनत और
صبر سے کام کیا ہے تو اب کامیابی کا دروازہ کھلنے والا ہے۔ اس کے اہم اثرات آپ کی زندگی پہ: خواہشات کی تکمیل، کسی بڑی امید یا ارادے کی تکمیل ممکن ہے، چاہے وہ نوکری، رشتہ یا کاروباری ہدف ہو۔ سماجی مقام، دوستوں کا تعاون، سرکاری تعلقات یا آن لائن اثر و رسوخ میں اضافہ ہوگا۔ مالی فائدہ، آمدنی میں اضافہ، کسی گروپ یا ٹیم ورک کے ذریعے منافع ممکن ہے۔ بڑے بھائی سے تعلق، بڑے بہن بھائی یا سرپرست کی طرف سے مدد مل سکتی ہے۔ آپ کے لیے روحانی مشورہ ہے، شکر گزاری کا جذبہ کامیابی کو مزید پائیدار بنائے گا۔ روزانہ سورۃ النشر کی تلاوت دل میں وسعت اور ذہن میں روشنی پیدا کرے گی۔ سرطان والوں کے لیے عملی مشورہ ہے کہ اپنی سوشل نیٹ ورکنگ کو مضبوط کریں، خاص طور پر لنکڈ یا پیشہ ورانہ گروپس، ٹیم ورک، NGO، کمیونٹی یا اجتماعی کاموں میں حصہ لیں۔ کامیابی کے امکانات دگنے ہوں گے۔ مثبت زاویہ، یہ وقت محض ذاتی فائدے سے آگے بڑھ کر دوسروں کے لیے بھی کچھ کرنے کا ہے۔ جیسے ہی آپ دوسروں کے خوابوں میں شامل ہوں گے، آپ کے اپنے خوابی حقیقت کا روپ اختیار کریں گے۔ ہمارا 5واں برج ہے برج اسد یعنی لیو۔ جب سورج جو خود برج اسد کا حاکم سیارہ ہے آپ کے 10ویں گھر میں آتا ہے تو یہ نہایت طاقتور اور فیصلہ کن وقت ہوتا ہے۔ 10ویں گھر کی نمائندگی پیشہ، مقام، شہرت، والد، اتھارٹی اور ذمہ داری کرتا ہے۔ یہاں سورج پورے جاہ و جلال سے چمکتا ہے اور آپ کی شخصیت میں لیڈرشپ، وقار اور پہچان کو نمایاں کر دیتا ہے۔ یہ مہینہ آپ کے لیے پروفیشنل ترقی، عزت، شہرت اور مقصدیت لے کر آئے گا۔ اہم اثرات: پیشے میں ترقی، نوکری، کاروبار یا عہدے میں بہتری کا امکان ہے۔ اعلیٰ افسران خوش ہوں گے، نئے پروجیکٹ یا ذمہ داریاں مل سکتی ہیں۔ شہرت اور وقار: سماجی یا پروفیشنل حلقے میں آپ کی پہچان بنے گی، لوگ آپ کو سنجیدگی سے لیں گے۔ والد سے تعلق، والد یا کسی اتھارٹی فگر سے معاملات واضح ہوں گے، رہنمائی یا تعاون ممکن ہے۔ خود اعتمادی، آپ میں فیصلہ سازی، لیڈرشپ اور اثر اندازی کا قدرتی وصف ابھرے گا۔ آپ کے لیے روحانی مشورہ ہے کہ اقتدار یا طاقت کا نشہ تکبر میں بدل سکتا ہے۔ اپنے رویے میں نرمی، انکساری اور احساس ذمہ داری پیدا کریں۔ روزانہ یا وہابو 7 مرتبہ پڑھنے سے کامیابی کے دروازے مزید کھل سکتے ہیں۔ اسد کے لیے عملی مشورہ ہے، اپنا ہنر یا تجربہ اعتماد سے پیش کریں۔ یہ وقت خود کو منوانے کا ہے۔ اگر کسی بڑے پروفیشنل فیصلے کا وقت آ گیا ہے، آگے بڑھیں، ستارے آپ کے ساتھ ہیں۔ مثبت زاویہ، یہ وقت صرف آپ کے لیے نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے بھی اہم ہے جو آپ کی رہنمائی میں کام کر رہے ہیں۔ آپ کی کامیابی دوسروں کے لیے راستہ بن سکتی ہے۔ ہمارا 6واں برج ہے برج سملہ یعنی ورگو۔ جب سورج آپ کے 9ویں گھر میں داخل ہوتا ہے جو کہ قسمت، مذہب، اعلیٰ تعلیم، والد، روحانیت اور سفر کا نمائندہ ہے، تو یہ وقت نئی راہوں کے روشن ہونے، ذہنی بلندی اور مقدر کے دروازے کھولنے کا ہوتا ہے۔ سورج کی موجودگی آپ کی قسمت کو جگا سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ سچائی، اخلاق اور علم کی راہ پر چلنے والے فرد ہیں۔ یہ مہینہ آپ کی سوچ میں وسعت، نظریات میں مضبوطی اور روحانیت میں گہرائی لا سکتا ہے۔ آپ کے لیے اہم اثرات: قسمت کا ساتھ، دیرینہ خواہشات کی تکمیل، نصیب کا روشن ہونا اور رکاوٹوں کا دور ہونا ممکن ہے۔ اعلیٰ تعلیم و روحانیت، اگر آپ تعلیمی یا دینی میدان سے وابستہ ہیں تو یہ وقت ترقی، کامیابی اور بصیرت کے لیے شاندار ہے۔ والد سے تعلق، والد یا کسی بزرگ سے ربط مضبوط ہوگا یا ان کی دعاؤں سے راستے کھلیں گے۔ سفر کے امکانات، لمبے فاصلے کا سفر، ویزا، حج، عمرہ یا تعلیمی ٹرپ ممکن ہو سکتا ہے۔ روحانی مشورہ، رزق، علم اور بصیرت میں اضافے کے لیے روزانہ بعد فجر رب زدنی علما 11 مرتبہ پڑھیں۔ قرآن فہمی اور دعا سے خاص لگاؤ اس وقت آپ کو روحانی بلندی تک پہنچا سکتا ہے۔ سملہ کے لیے عملی مشورہ، مذہبی یا روحانی شخصیات سے ملاقات فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ کوئی کورس، تربیت یا روحانی عمل شروع کرنا چاہتے ہیں، اب بہترین وقت ہے۔ آپ کے لیے مثبت زاویہ، یہ وقت آپ کے لیے صرف دنیاوی فائدے نہیں بلکہ اخلاقی، روحانی اور ذہنی نکھار کا ذریعہ بھی ہے۔ جو بھی عمل کریں نیت صاف رکھیں، نتیجہ خوشکن ہوگا۔ برج میزان لبرا، جب سورج آپ کے 8ویں گھر میں داخل ہوتا ہے جو وراثت، گہرائی، تبدیلی، تحقیق، راز، نفسیات اور موضوعات کے معاملات سے منسلک ہے، تو یہ وقت ظاہری دنیا سے ہٹ کر اندرونی انقلاب اور روحانی بیداری کا ہوتا ہے۔ یہ مہینہ عام نہیں ہوگا بلکہ زندگی میں گہرائی، شدت اور غیر متوقع تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ آپ کو خفیہ مسائل، مالیاتی امور، وراثت، انشورنس اور روحانی یا نفسیاتی پہلوؤں پر توجہ دینی ہوگی۔ اہم اثرات: غیر متوقع مالی فائدہ، وراثت، انشورنس، سرمایہ کاری یا کسی پوشیدہ سورس سے رقم کا حصول ممکن ہے۔ ریسرچ اور تجزیہ، علم و تحقیق، سائنس، نفسیات یا روحانی علوم میں دلچسپی پڑے گی۔ رازوں کی پردہ کشائی، کوئی خفیہ بات سامنے آ سکتی ہے یا آپ کسی گہرے سچ تک پہنچ سکتے ہیں۔ رشتوں میں اتار چڑھاؤ، خاص طور پر والد یا شریک حیات سے جذباتی تناؤ ہو سکتا ہے، لہٰذا بردباری رکھیں۔ روحانی مشورہ، یہ وقت باطن کی صفائی کا ہے، ذکر یا لطیفو دل کی سختی دور کرے گا اور اندیکھے مسائل سے نرمی کے ساتھ نجات دلائے گا۔ رات کو سونے سے قبل سورۃ الواقعہ پڑھنا مالی مسائل میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ میزان والوں کے لیے عملی مشورہ، ریسرچ، گہرے مطالعے یا روحانی رہنمائی کے لیے وقت نکالیں۔ مالی معاملات یا وراثتی کاغذات کی جانچ ضرور
کریں, فائدہ چھپا ہو سکتا ہے. مثبت زاویہ. تبدیلی کبھی خوفناک لگتی ہے مگر یہی تبدیلی آپ کے لیے نئے دروازے کھول سکتی ہے, بشرطیکہ کا آپ گہرائی میں جانے سے نہ گھبرائیں. برج عقرب یعنی اسکورپیو. سورج جب آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوتا ہے جو کہ شادی, شراکت داری, تعلقات, عوامی روابط اور قانونی معاہدات کا نمائندہ ہے, تو یہ وقت آپ کی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے رشتوں کو نمایاں کرنے والا ہوتا ہے. یہ مہینہ شادی, کاروباری معاہدے, پارٹنرشپ یا عوامی سطح پر کوئی اہم قدم اٹھانے کے لیے نہایت اہم ثابت ہو سکتا ہے, مگر سورج کی طاقت کے باعث آپ کے رونے میں انا اور غلبے کی خواہش بڑھ سکتی ہے جو رشتے میں تناؤ پیدا کر سکتی ہے. اہم اثرات. شادی یا رشتہ داری. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک احتیاط کے ساتھ جذباتی اونچ نیچ ہو سکتی ہے, انکساری سے کام لیں. کاروباری شراکت داری, نئی پارٹنرشپ یا بزنس ڈیل ممکن ہے مگر اعتماد کی فضا بنانا ضروری ہے. قانونی امور. مقدمات یا محتاط میں فیصلہ کن پیش رفت ہو سکتی ہے. عوامی مقبولیت. اگر آپ عوامی کام, سیاست یا میڈیا سے وابستہ ہیں تو نمایاں ہو سکتے ہیں. روحانی مشورہ. انسانی تعلقات میں برداشت, عزت اور نرمی سب سے بڑا سرمایہ ہے. روزانہ سورۃ الحجرات کی تلاوت تعلقات کو سنوار سکتی ہے. ذکر یا حلیموں کو معمول بنائیں تاکہ غصے اور انا کو قابو میں رکھا جا سکے. عقرب والوں کے لیے عملی مشورہ. کسی تعلق یا شراکت داری کو مضبوط یا ختم کرنے کا وقت قریب ہے. فیصلہ عقل و تجربے سے کریں. دوسروں کی بات سننے اور سمجھنے کی صلاحیت کو فروغ دیں. مثبت زاویہ. یہ وقت آپ کو خود سے باہر نکل کر دوسرے انسانوں کے جذبات اور ضروریات کو سمجھنے کا موقع دے گا. یہی اصل ترقی ہے. برج قوس سیجیٹیریس. برج قوس سیجیٹیریس. جب سورج آپ کے 6 گھر میں آتا ہے جو کہ محنت, صحت, بیماری, قانونی معاملات, روزمرہ دشمنیوں اور سروسز خدمت سے متعلق ہے, تو یہ وقت آزمائشوں کے ساتھ طاقت اور جیت کا بھی ہوتا ہے. یہ مہینہ آپ کے لیے میدان مقابلہ ہے. جہاں مسائل سامنے آئیں گے وہیں آپ کے پاس ان پر قابو پانے کی بھرپور توانائی اور مہارت بھی موجود ہوگی. آپ کو خدمت, ڈسپلن اور خود پر قابو کی طاقت دے گا. اہم اثرات. صحت و شفا. اگر کسی بیماری سے گزر رہے ہیں تو آپ بہتر ہونے کے امکانات روشن ہیں مگر بے احتیاطی سے بچیں. روزمرہ دشمنی پر قابو. دفتر, کاروبار یا خاندانی سطح پر جو لوگ رکاوٹ بنے ہوئے تھے ان سے نجات ممکن ہے. قانونی مقدمات میں جیت. اگر کوئی قانونی تنازعات ہے تو آپ کے حق میں پیش رفت ممکن ہے. محنت رنگ لائے گی. روزمرہ کے کام, نوکری, مقابلہ یا انٹرویو میں کامیابی کے آثار ہیں. روحانی مشورہ. یہ وقت خود کو خالص اور مضبوط بنانے کا ہے. صبح کے وقت سورۃ العصر کی تلاوت آپ کے وقت کو برکت دے گی. ذکر یا کہارو ہر رکاوٹ اور دشمنی کو زیر کر سکتا ہے مگر دل میں نرمی باقی رکھیں. قوس والوں کے لیے عملی مشورہ. اپنے شیڈول, صحت اور روٹین میں نظم و ضبط لائیں. اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں مگر اخلاق کا دامن نہ چھوڑیں. مثبت زاویہ. یہ وقت آپ کو سکھاتا ہے کہ اصل طاقت خاموشی سے کام کرنے اور مسلسل محنت کرنے میں ہے. جیت آپ کی منتظر ہے. برج جدی کیپریکون. یہ وقت جدی والوں کے لیے تخلیقی توانائیوں, اولاد, محبت اور تعلیم کے شعبے میں روشنی لے کر آ رہا ہے. سورج کے مثبت اثرات آپ کی ذات میں نکھار, دلکشی اور ذہانت پیدا کریں گے جو زندگی کے ان پہلوؤں میں ترقی کا سبب بنیں گے. اہم اثرات. تخلیقی قوت میں اضافہ. آپ کے خیالات میں تازگی اور نئی سوچ ابھر سکتی ہے. یہ وقت فنون, تحریر, ڈیزائن یا کسی بھی تخلیقی کام کے لیے بہت موزوں ہے. محبت میں گرم جوشی. اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو تعلق میں محبت, خلوص اور کشش بڑھے گی. نئے رشتوں کے آغاز کے بھی امکانات موجود ہیں. تعلیمی کامیابیاں. طلباء کے لیے یہ وقت امتحانات, مقابلہ جات یا کسی تعلیمی منصوبے میں کامیابی لا سکتا ہے. اولاد سے خوشی. اولاد سے متعلق اچھی خبریں یا ان کی کامیابی آپ کو خوشی دے سکتی ہے. اگر آپ اولاد کے خواہاں ہیں تو امکانات روشن ہیں. روحانی مشورہ. روزانہ سورۃ النشرہ کی تلاوت دل کی کشادگی دے گی اور ذہنی دباؤ میں سکون دے گی. یا فتحوں کے ذکر سے نئے مواقع کھل سکتے ہیں اور ذہن کو نئی راہیں مل سکتی ہیں. جدی والوں کے لیے عملی مشورہ. اپنے تخلیقی خیالات پر اعتماد کریں اور انہیں عملی شکل دیں. محبت میں مخلص رہیں اور دوسروں کی رائے کو اہمیت دیں. تعلیم اور علم کے میدان میں پوری توجہ اور وقت صرف کریں. مثبت زاویہ. یہ وقت آپ کو سکھاتا ہے کہ دل سے جڑی چیزیں, چاہے وہ محبت ہو, اولاد ہو یا زندگی کو معنی دیتی ہے. دل اور دماغ کے توازن سے کامیابی آپ کا مقدر بنے گی. اگلا برج ہے برج دلو یعنی ایکویریس. برج دلو والوں کے لیے یہ وقت زندگی کے بنیادی اور جذباتی پہلوؤں کو اجاگر کر رہا ہے کیونکہ اس وقت سورج دلوں کے 4تھے گھر میں ہے. تو 4تھا گھر جن باتوں کی نمائندگی کرتا ہے ان میں خاص طور پر گھر, ماں, خاندان, گاڑی, سواری, زمین جائیداد, رہائش اور جذباتی بنیاد, اندرونی سکون, ذہنی تحفظ اور ماحول سے متعلق معاملات نمایاں ہوں گے. اہم اثرات. گھر اور جائیداد. اگر آپ گھر کی خرید و فروخت, تعمیر و مرمت یا کسی پرانی ڈیل میں دلچسپی رکھتے ہیں تو وقت موافق ہے. کوئی درینا خواہش پوری ہو سکتی ہے. سواری یا گاڑی. نئی گاڑی کی خرید, سفر کا منصوبہ یا پرانی سفاری کی بہتری ممکن ہے. ماں سے تعلق. ماں کے ساتھ جذباتی قربت بڑھے گی مگر معمولی باتوں پر اختلاف پیدا ہو سکتا ہے. بحث یا تلخ لہجے سے گریز کریں. مالی و مادی فائدے. مالی معاملات میں بہتری, سرمایہ کاری یا گھر سے متعلق اخراجات کا اچھا نتیجہ نکل سکتا ہے. اندرونی سکون و ذہنی طاقت. دل میں اطمینان اور اعتماد بڑھے گا. ماضی کے تجربات سے سیکھ کر آگے بڑھنے کا وقت ہے. روحانی مشورہ. روزانہ سورۃ النور کی تلاوت گھر کے ماحول میں برکت اور سکون لا سکتی ہے. یا
खास लामों का जिक्र ज़हनी सुकून और खानदानी अमन में मददगार साबित होगा। दिलों वालों के लिए अमली मशवरा, घर, वालदा या प्रॉपर्टी से मुतल्लिक फैसले तहम्मुल और मशवरे से करें। दिल की आवाज सुने मगर जज्बात में बहकर जल्दबाजी से गुरेज करें। ज़हनी सुकून के लिए वक्त निकालें। फितरत, मुराकबा या खामोशी मदद दे सकती है। मुस्बत ज़ाविया, ये वक्त आपको अपनी जड़ों, जज्बात और जाती तहफ़्फ़ुज़ात को समझने का मौका दे रहा है। जब अंदर सुकून हो तो बाहर की दुनिया खुद ब खुद समझने लगती है। बुर्ज होत पाइसिस, जब सूरज आपके तीसरे घर में दाखिल होता है जो कि इजहार, कुव्वत इरादी, हुनर, बहन भाई, छोटे सफर, तालीम और कम्युनिकेशन का नुमाइंदा है, तो ये वक्त आपकी आवाज, अल्फाज और कुव्वत अमल को रोशन कर देता है। ये महीना आपके लिए इजहार राय, तल्लुकात में बेहतरी, कुदरत मादी में इजाफा और नए मंसूबों के आगाज का बेहतरीन वक्त है। सूरज आपकी कुव्वत बयानी में ऐसी तवनाई भरता है कि लोग आपकी बात न सिर्फ सुनेंगे बल्कि इससे मुतासर भी होंगे। अहम असरात, इजहार व गुफ्तगू में असर, आपकी बातचीत, तहरीर या सोशल मीडिया पर मौजूदगी आपको नुमायां करेगी। भाई बहनों से ताल्लुक बेहतर होगा। कोई मसला हो तो सुलझने के इम्कानात हैं। साथ तावन भी मुमकिन है। छोटे सफर के इम्कानात, किसी तालीमी, कारोबारी या रूहानी मकसद के तहत मुख्तसर सफर मुमकिन है। हुनर को उभारने का वक्त, अगर आप लिखने, बोलने, सिखाने या मार्केटिंग से वाबस्ता हैं तो अब अपनी सलाहियतें चमकाएं। रूहानी मशवरा, अपने अल्फाज और लहजे में नरमी रखें। रोजाना सूरत अलम नशरा की तिलावत ज़हनी दबाव कम करेगी और ख्यालात में वुसअत देगी। जिक्र या मुबीनों से रास्ते खुलेंगे और बात में वजाहत आएगी। होत वालों के लिए अमली मशवरा, किसी आइडिया को लॉन्च करना चाहते हैं, किसी कोर्स या ऑनलाइन काम की शुरुआत सोच रहे हैं तो यही वक्त है अपनी बात कहने से ना हिचकिचाएं। सच बोलें मगर हुस्ने गुफ्तार के साथ। मुस्बत ज़ाविया, ये महीना आपको मौका देगा कि आप अपनी खामोश सलाहियत को आवाज में ढालकर दुनिया तक पहुंचाएं, चाहे वो इल्म हो या हुनर हो या कोई ख्वाब। तो इस दुआ के साथ अल्लाह पाक हम सब के हाल व मुस्तकबिल में खैर बरकत, इज्जत, सरफराजी, ज़हनी सुकून, रूहानी बुलंदी अता फरमाए और जो ख्वाब दिल में है वो ताबीर बना दे और जो रास्ते रुके हैं वो खोल दे और जो दुआएं खामोशी से मांगी गई हैं वो कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन, ये था सूरज का बुर्ज सोर में सफर और इसके वो असरात जो आपकी जिंदगी में नई रोशनी ला सकते हैं। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आएगी। प्यारे नाज़रीन, UMB स्ट्रोक्विट्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। हम दुआगो हैं कि आपका हर दिन खुशियों, कामयाबियों और रूहानी सुकून से भर जाए। अल्लाह पाक आपके दिल की हर खामोश दुआ को कबूल फरमाए, रुके हुए रास्ते खोले और हर अंधेरे के बाद एक रोशन सवेरा जरूर आए। अगर आपको ये रहनुमाई पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने प्यारों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करके जुड़े रहें ताकि फल्की सितारों की रोशनी आपकी राहों को मजीद रोशन करती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें और हमें भी दुआओं में याद रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।